ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ہے عبدالعزیز خالد بن فضل الرحیم خرم شہزاد. آج کا میرا ٹاپک ہے کھانا کھانے کے آداب. ہلو لوگ، جسے اللہ نے بنایا ہے موت آنے تک رضا ضروری ہے، کیونکہ انسان بہترین مخلوق ہے، تمیز تہذیب والا ہے، اس لیے وہ ادب سے کھاتا ہے. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا ضروری ہے. بیٹھ کر کھانا سنت ہے اور سیدھے ہاتھ سے کھانا چاہیے. کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کہیں اور یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ والا برکت اللہ. اگر شروع میں بسم اللہ بھول جائیں تو یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ اول رہو آخر رہو. کھانا مل کر کھانے سے برکت ہوتی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں، جمع ہو کے بسم اللہ پڑھ کے کھایا کرو، اس سے اللہ تعالیٰ ہم کو برکت عطا فرماتے ہیں. کھاتے وقت بازو والوں کا بھی خیال کرنا چاہیے. آپ کتنا کھانا ہے اتنا ہی ڈال لینا چاہیے. بہت گرم کھانا مت کھائیں. کھانے پینے کی چیزوں کو پھونک نہ ماریں. اگر لقمہ چھوٹ جائے تو اسے اٹھا کر صاف کر کر کھائیں. کھانے پینے کی چیزوں پہ عیب نہ نکالیں. کھانا ختم ہو جائے تو انگلیوں کو چاٹ لیں. اگر برتن میں کچھ دانے ہو تو اسے اٹھا کر کھا لیں. اور الحمدللہ پڑھ کر یہ دعا پڑھیں، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. السلام علیکم. یہ کسوہ اپنا ہے گلشن، خازی کے دل کی